बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 23 दिसंबर 2021 है और आज दिन है जुमेरात का, जबकि हिजरी तारीख आज 18 जुमादुल ऊला 1443 हिजरी है। नाज़रीन काम इस वीडियो के अंदर अफगानिस्तान से कुछ बड़ी और ताज़ा खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। अफगान तालिबान की इस्लामी इमारत ने दुनिया के अंदर अपनी धाक बिठाना शुरू कर रखी है। अफगान तालिबान ने अपनी धाक और अपनी ताकत उसी वक्त मनवा ली थी जब अमेरिका और दुनिया के 50 मुल्कों को तालिबान ने शिकस्त से दोचार किया था। लेकिन उस वक्त दुनिया के कई मग़रबी मुफक्किरीन ने और कई मग़रबी मीडिया इदारों ने दावे किए कि तालिबान की हुकूमत कामयाब नहीं हो सकेगी, तालिबान के पास अपने मुल्क के दिफा के लिए असलहा नहीं होगा और तालिबान मुस्तक़बिल की जो जदीद टेक्नोलॉजी है उससे कैसे लैस होंगे और कैसे तालिबान माशी निज़ाम को चलाएंगे। लेकिन अफ़गान तालिबान ने 4 माह के दौरान दुनिया की यह राय तब्दील करके रख दी है। अफ़गान तालिबान ने इन मुफक्किरीन को गलत साबित कर दिया है। जहाँ पर अफ़गानिस्तान तरक्की कर रहा है और तेज़ी से अफ़गानिस्तान के अंदर हालात तब्दील हो रहे हैं मुआशी एतबार से और दिफाई एतबार से, वहीं नाज़रीन काम अफ़गान तालिबान ने जदीद टेक्नोलॉजी का हुसूल भी अब शुरू कर दिए है और अफ़गान तालिबान इसके लिए इब्तदाई सतह पर मकामी सतह पर तजर्बात कर रहे हैं। नाज़रीन काम आप जानते हैं अफ़गानिस्तान से बहुत से पढ़े लिखे नौजवानों को, इंजीनियर्स को और जो साइंस की तरफ तवज्जो रखने वाले जो लोग थे उनको अमेरिका और यूरोप ने यहाँ से निकाल लिया अफ़गानिस्तान से और उन्हें अपने मुल्क के अंदर मुंतकिल कर दिया ताकि अफ़गानिस्तान मुस्तक़बिल के अंदर इस तरह की टेक्नोलॉजी से और इस तरह की चीज़ों से दूर रहे। लेकिन अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान ने तमाम उन लोगों को जो अपने अपनी फील्ड के अंदर माहिर हैं उन्हें वापस बुलाया और उन्हें हौसले दिए कि आप इस मुल्क के लिए जो भी काम करेंगे उन्हें सराहा जाएगा और इसका इनाम आपको दिया जाएगा। नाज़रीन ताज़ा तरीन रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान तालिबान ने ड्रोन तैयारे बनाना शुरू कर दिए हैं। ड्रोन तैयारों की इब्तदाई परवाजें और तजर्बात शुरू कर दिए हैं। इस वक्त आप हमारी स्क्रीन पर यह वीडियो देख रहे हैं। ये वीडियो अफ़गानिस्तान की है जहां पर अफ़गान तालिबान ने एक मकामी तजर्बा किया है और ये कोई बाकायदा ड्रोन नहीं है लेकिन ड्रोन की तरह का एक तजर्बा है जिससे तालिबान गुजरे हैं। इसी तरह से एक और वीडियो सामने आ रही है अफ़गानिस्तान से जिसमें देखा जा सकता है कि अफ़गान तालिबान जदीद हथियारों के तजर्बात कर रहे हैं, मिसाइलों को आजमा रहे हैं। आपको याद होगा जब अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की अमेरिका और उनके इत्तेहादी और अशरफ गनी की फ़ौजों के साथ जंग जारी थी तो उस मौके पर हमने आपको कुछ वीडियोज़ दिखाई थी और बताया था कि अफ़गान तालिबान ने देसी साख्ता मिसाइल भी तैयार करना शुरू कर दिए हैं। तो अफगानिस्तान के अंदर 100 अरब डॉलर से जायद का असलहा तालिबान ने अमेरिका और यूरोप और नेटो मालिक से हासिल किया था जो माल गनीमत में मिला था। और इसी तरह से अब भी मुख्तलिफ पहाड़ों के अंदर अशरफ गनी दौर का छुपाया हुआ असलहा तालिबान बरामद कर रहे हैं। जैसा कि एक ताज़ा वीडियो तालिबान ने नशर की है जो तालिबान के इंटेलिजेंस इदारे की जानिब से नशर हुई है कि उसमें मैदान वर्दक सूबे से तालिबान को भारी और बड़े पैमाने पर असलहा मिला है और ये असलहा तालिबान के पास जो आया है इसके ज़रिए से अफ़गानिस्तान को प्रोटेक्ट किया जाएगा और जिन लोगों से ये असलहा बरामद हुए हैं उनको कैफ़िर किरदार तक पहुंचाया जाएगा। तो अफ़गानिस्तान के अंदर एक तो वो असलहा है जो तालिबान को अमेरिका और उनके इत्तेहादियों से मिला है और दूसरा असलहा वो है जो तालिबान बना रहे हैं और तजर्बात कर रहे हैं। तालिबान को पता है कि हम अमेरिका और यूरोप से लिए हुए असलहे पर अपने मुल्क का दिफा नहीं कर सकते हैं बल्कि हमें दुनिया की तरह जदीद हथियार बनाने होंगे और जदीद टेक्नोलॉजी हासिल करना होगी। इसी मकसद के लिए अफ़गान तालिबान के जो वज़ीर दिफा हैं मुल्ला मोहम्मद याकूब मुजाहिद जो तालिबान के बानी मुल्ला उमर मुजाहिद रहमहुल्लाह के बेटे हैं, उन्होंने ऐलान कर रखा है कि ना सिर्फ हमने अपने दिफा के लिए जदीद तरीन लड़ाका फ़ौज तैयार करनी है बल्कि हमें अपने दिफा के लिए जदीद तरीन टेक्नोलॉजी भी हासिल करनी है, चाहे इसके लिए हमें कुछ भी करना पड़े। तो अफ़गानिस्तान तब्दील हो रहा है। दिफाई तौर पर तालिबान अब तक के 30,000 के करीब नई फ़ौज तैयार कर चुके हैं जिसे खुरासान का लश्कर भी कहा जाता है। और तालिबान की ये जो नई लड़ाका फ़ौज है इसने दुनिया के अंदर धूम मचा रखी है और अमेरिका और यूरोप और दुश्मनों पर लर्ज़ा तारी कर रखा है। अफ़गान तालिबान कहते हैं कि हर तरह की टेक्नोलॉजी हासिल करेंगे और अपने दिफा को मजबूत करेंगे ताकि आइंदा कोई भी शख्स कोई भी मुल्क
ہمارے ملک کے خلاف حملے کی جرات نہ کر سکے اور نہ میلی آنکھ اٹھا کر دیکھ سکے۔ تو بہرحال ناظرین کرام، افغان طالبان کے اقدام شاندار ہے، اسے جتنا سراہا جائے اتنا کم ہے۔ ایک اور خبر ناظرین کرام آپ کے سامنے رکھتے ہیں، یہ خبر سعودی عرب اور افغان طالبان کے باہمی تعلقات کے حوالے سے ہے۔ سعودی عرب کے جو مندوب ہیں ان کے ساتھ طالبان کے وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی کی اسلام آباد کے اندر 3 روز پہلے ملاقات ہوئی تھی۔ اس ملاقات کے نتائج آنا شروع ہو گئے ہیں۔ افغان طالبان کے حق میں جو OIC کی کانفرنس پاکستان کے اندر ہوئی تھی، اس موقع پر سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے اعلان کیا تھا کہ 1 ارب ریال کی جو امداد ہے وہ سعودی عرب افغان طالبان کو اور افغانستان کو دے گا۔ اسی سلسلے میں ناظرین کرام خبریں ہیں کہ 200 سے زائد ٹرک کے امدادی سامان سے لدے ہوئے اور 3 سے 4 جہاز امدادی سامان سے لدے ہوئے افغانستان سعودی عرب نے بھیجے ہیں، جو افغانستان کے ضرورت مندوں کے لیے ہے، اور افغان طالبان کو کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس طرح کی مزید امداد کا سلسلہ بھی سعودی عرب کی جانب سے جاری رہے گا۔ دوسری طرف سے ہمیں رپورٹس ہی سامنے آ رہی ہیں کہ سعودی عرب کے انویسٹرز اور کمپنیاں وہ افغانستان کے اندر منرلز کی تلاش میں اور دیگر پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ دوسرے لفظوں میں کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب افغان طالبان کی حکومت پر اربوں ریال کی بارش کرنا جا رہا ہے، اور اس سے یقیناً افغان طالبان کی حکومت مضبوط ہوگی۔ ناظرین کرام، نہ صرف سعودی عرب ہے بلکہ ترکی، رشیا، چائنا اور دیگر ممالک بھی افغانستان کے اندر بھاری انویسٹمنٹ کر رہے ہیں۔ اسی حوالے سے خبر ہے کہ ترکی کے جو انویسٹرز ہیں جو افغانستان کا سروے کر رہے ہیں اور مختلف بڑے رہنماؤں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، انہوں نے گزشتہ روز طالبان کے نائب وزیر اعظم ملا عبدالغنی برادر سے ملاقات کی تھی۔ اب خبر یہ ہے کہ انہوں نے طالبان کے وزیر داخلہ ملا سراج الدین حقانی سے ملاقات کی ہے، جو افغان طالبان کے سینئر رہنما ہیں، نائب امیر ہیں اور وزیر داخلہ بھی ہیں، ان سے ملاقات کی ہے۔ تو جو طالبان کے وزیر داخلہ ہیں ملا سراج الدین حقانی، انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ ترک انویسٹرز کو، تاجر کو ہر طرح کی سیکیورٹی اور امن فراہم کیا جائے گا، لہٰذا بے خوف و خطر ہو کر افغانستان کے اندر سرمایہ کاری کریں، تجارت کریں، منافع کمائیں۔ جبکہ ناظرین کرام ایک خبر یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کے اندر کابل ایئرپورٹ اور دیگر بڑے ایئرپورٹ کا جو کنٹرول ہے، اسے سنبھالنے کے لیے ترکی اور قطر کے درمیان اتفاق رائے ہوئے ہے۔ ترکی اور قطر نے اتفاق کیا ہے کہ دونوں ملک مل کر طالبان سے بات چیت کریں گے، اور دونوں ملک طالبان سے بات چیت کر کے کابل ایئرپورٹ اور دیگر ایئرپورٹ کی جو انتظامی ذمہ داریاں ہیں وہ سنبھالیں گے۔ سیکیورٹی اور دیگر معاملات کو طالبان دیکھیں گے، صرف ٹیکنیکل معاونت ترکی اور قطر فراہم کرے گا۔ طالبان سے اس حوالے سے بات چیت جاری ہے اور جلد معاملے کو اپنا لیا جائے گا اور فیصلہ کر لیا جائے گا۔ تو بہرحال ناظرین کرام، یہ اچھی اچیومنٹ ہے اور یہ ایک بڑا بریک تھرو ہے جو افغان طالبان کے حق میں ترکی اور قطر سے سامنے آ رہا ہے۔ اس سے پہلے یہ خبریں سامنے آئی تھیں کہ قطر اور ترکی پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کوشش کر رہا ہے کہ کابل ایئرپورٹ کو سنبھالے، لیکن اب اطلاعات یہ ہیں کہ ترکی اور قطر کے ساتھ طالبان کے معاملات طے پا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ یہ خبر ہے امریکہ کا طالبان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کا اندیا۔ تازہ رپورٹ سامنے آ رہی ہے۔ امریکہ نے اعلان کیا ہے کہ افغانستان کے لیے انسانی بنیادوں پر جو امداد ہے اس کا سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے، اور امریکہ اور اسی طرح سے دیگر ادارے کسی بھی طرح سے انسانی امداد کے سلسلے میں رکاوٹ نہیں بنیں گے۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے اعلان کیا ہے کہ پاکستان کے اندر جو OIC کا اجلاس ہوا ہے، اس میں امریکی مندوب اور دیگر نمائندوں کو بلانے پر پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور توقع کرتے ہیں کہ افغان طالبان سے جو مطالبات ہیں عالمی برادری کے، انہیں پورا کروایا جائے گا، پورا کیا جائے گا، اور اس سلسلے میں امریکہ بھی اپنے تعلقات کو ریویو کر رہا ہے اور طالبان کے ساتھ اور افغانستان کے لوگوں کے ساتھ تعلقات بہتر کرے گا۔ جبکہ ناظرین کرام، سلامتی کونسل کی جانب سے بھی ایک قرارداد سامنے آئی ہے جس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ انسانی بنیادوں پر جو امداد ہوگی اس کو روکنے کے لیے کوئی بھی عالمی ادارے پابندیاں نہیں لگائیں گے۔ افغان طالبان کہتے ہیں کہ اس سے ہمیں توقع ہے کہ دنیا افغانستان کے اندر آئے گی اور افغان طالبان کو تسلیم کرے گی اور جو معاشی غارت گری ہے اس کو بند کرے گی۔ ناظرین کرام، ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ یہ خبر افغان طالبان کے آپریشن کے حوالے سے ہے۔ افغان طالبان داعش کے خلاف آپریشن کر رہے ہیں جس میں طالبان کو کامیابی مل رہی ہے۔ تازہ ترین خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ داعش کے خلاف آپریشن کے اندر طالبان کو بڑی کامیابی ملی ہے۔ 10 سے زائد داعش کے دہشت گرد گرفتار اور ہلاک کر دیے گئے ہیں اور ان سے بھاری اسلحہ بھی طالبان نے برآمد کیا ہے۔ افغان طالبان کہتے ہیں کہ ملک کے اندر جرائم 85% ختم ہو چکے ہیں اور طالبان آپریشن کا سلسلہ وسیع کر کے داعش کو بھی جڑ سے اکھاڑ رہے ہیں اور امن و امان کو بحال کرنے کے لیے ہر طرح کے جو طاقت ہے اس کا استعمال کر رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام، یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر ہر جگہ پر شیئر کریں تاکہ لوگوں کو معلومات ملیں، لوگوں کو حقائق ملیں۔
اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے دیا کریں. آپ کی رائے کی روشنی میں ویڈیوز کو مزید اچھا اور بہتر بنایا جاتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.